أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بچوں کے ساتھ رحم کرنے والا کسی کو نہیں پایا جو باپ اپنی اولاد کو بری گندی صحبتوں میں دیکھتا ہے اور منع نہیں کرتا وہ باپ, باپ اپنی اولاد, اولاد کا دشمن, دشمن ہے صحیح مسلم میں پیارے حبیب محمد, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ای فرمان نہ اپنی جان پہ بدعا کرو نہ او اپنی اولاد کے خلاف بدعا کرو نہ اپنے مالوں پہ بدعا کرو یا و پہ بدعا قو او أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون أي إيمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس سے جن کا ایندھن اور اس پر تند خوب اور سخت گیر فرشتے مقرر ہیں اللہ تعالی انہیں جو حکم دے وہ اس کی نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کچھ کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے الحمد الحمدللہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفواً احد اولاد ماں باپ کے لیے انتہائی قیمتی سرمایہ ہے خوش نصیب ہیں وہ ماں باپ جو اس سرمایے کو سنبھال لیں ان کی اچھی تربیت کریں اور بد نصیب ہیں وہ جو اس احساس ذمہ داری سے غافل رہیں کیونکہ جب یہ بچے جوانی کی عمر میں پہنچتے ہیں تو ماں باپ کی تربیت کا اثر ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے آئیے ان اسباب کی طرف جو اولاد کی خرابی کا ذریعہ بنتے ہیں شادی کے موقع پر خاص طور پہ بیٹیوں کی شادی اگر انسان وہاں پہ شریعت اسلامیہ کے اصولوں کو بھلا دے اور مادہ پرستی کی چادر کو اپنے اوپر چڑھا لے تو آنے والے ایام میں اس کا رزلٹ بہت ہی برا نکلتا ہے بیٹی کی شادی کے لیے رشتے کے انتخاب کے موقع پر اسلام اہل ایمان کو جو درس دیتا ہے اس میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ نکاح کئی بنیاد پہ کیا جاتا ہے تم جب بھی نکاح کرنا دین کی بنیاد پہ کرنا کوئی حسب و نصب کی وجہ سے شادی کرتا ہے کوئی حسن و خوبصورتی کی بنا پہ کرتا ہے کوئی مال و دولت کی بنا پہ کرتا ہے آپ اپنے ایک صحابی کو درس دیتے ہوئے سمجھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ تو جب بھی نکاح کرنا دین کی بنیاد پہ کرنا آپ علیہ ہی وسلام کا فرمان ہے اگر تمہارے پاس کوئی رشتہ آئے جس کی دو چیزیں تمہیں پسند ہوں اس کا ایمان اس کا دین اور اس کا اخلاق تو اس رشتے سے انکار نہ کرو اور اگر تم انکار کرتے ہو تو پھر ڈر جاؤ کہیں تمہیں کسی فتنے کا شکار نہ کر دیا جائے اکثر مسلمان اپنی بیٹیوں کی شادی کرتے ہوئے پیارے حبیب محمد کریم فضا ابی و امی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کردہ یہ اصول بھلا دیتے ہیں ان کی نگاہوں میں دنیا رہتی ہے ہونے والا جامات ڈاکٹر ہو انجینئر ہو مالدار ہو کار کوٹھی والا ہو بنگلے والا ہو اور دین کے حوالے سے نائنٹی نائن مسلمان ایسے ہیں علام ربی جن کو یہ فکر ہی نہیں رہتی یہ مسلمان بھی ہے یا نہیں یہ مواحد ہے یا مشرق ہے یہ اہل سنت میں سے ہے یہ اہل بدعت میں سے ہے اس کا اللہ کے دین کے ساتھ کیا رشتہ ہے اس چیز کو سوچنا بھی ان کے لیے دقیانوسی خیالات پر چلنے کے مترادف ہے پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے ایک مواحدہ بیٹی مشرق کے نکاح میں ایک مسلمان عورت اہل شرک کے نکاح میں آ جاتی ہے وہ اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتی ہے وہ نہیں ہوتا اور ہمارا مشرقی ماحول وہ لڑکی کو خامن کے تابع کرتا ہے نتیجہ تن کتنی ہی وہ اہل ایمان لڑکیے جو اہل شر کے نکاح میں آنے کے بعد انہی کے عقیدوں پہ چلنے والی بن گئی ابھی سولاد کی تربیت کی خرابی آپ کے دن میں ہے قیامت کے دن اس سوال کا جواب آپ نے اور میں نے دینا ہے اور میرے اس جملے کو یاد رکھنا انسان نیکی کے کام جتنے بھی کرے اگر اس نے اپنی اولاد کو بے دین جگہ پہ بے دیا ہے ہو سکتا ہے قیامت کے دن اس کی ہلاکت کے لیے یہی گناہ کافی رہے اسی طرح آپ اپنے گھر میں بہو لاتے ہوئے اسلام کے ان اصولوں کو بھلا دیں کہیں قوم اور برادری کہیں مال اور خوبصورتی کو اپنے لیے نمونہ کے طور پہ پسند کریں وہ آنے والی بہو بڑی خوبصورت ہے مان لیتا ہوں آنے والی بہو بڑے اچھے خاندان آپ کے قوم قبیلے سے ہے مان لیتا ہوں آنے والی بہو حسب و نصب اور مال کے اندر بھی بڑی قوی ہے مان لیتا ہوں لیکن وہ مومنہ نہیں ہے وہ موحدہ نہیں ہے وہ اہل سنت میں سے نہیں ہے تو آپ نے اپنی نسل کو اپنی ہا, اپنے ہاتھوں سے ہلاکت میں نہیں ڈال دیا تو لازم ہے ماں باپ پر نکاح کے موقع پر اور یہی دو موقع ہوتے ہیں پہچانے جانے کے نکاح کا موقع یا غمی کا موقع اور اکثریت ہماری ان دو موقع پہ کیا کرتی صاحب آج تھی شادی بیاہ ہے اب تو دین اسلام کی باتیں اپنے پاس رکھو ہم نے مان لی آپ کی باتیں پان ٹائم نماز شروع کر دی ہم نے مان لی آپ کی باتیں داڑھی رکھ لی ہم نے مان لی آپ کی باتیں ختم تی جان نامہ دسواں چالیسواں قول برسی سے توبہ طائب ہو گئے لیکن آج تو میرے بیٹے کی شادی ہے آج تو میری بیٹی کی شادی ہے اکلوتی اکلوتی اولاد ہے آج تو نہ روکو مسلمان کا پتہ ہی دو موقع پہ لگتا ہے غم آئے کیا یہ اللہ کی طرف سے آنے والی مصیبت پہ صبر کرتا ہے یا نہیں خوشی آئے یہ اپنے دائرے میں رہتا ہے یا کپڑوں سے باہر ہوتا ہے تو اس پوائنٹ کو ہمیشہ یاد رکھیے آپ کی بیٹی وہ کسی مسلمان کے نکاح میں جائے آپ کی بہو کوئی مواہدہ اور مومنہ بن کر آئے کسی مشرق سے اپنی لڑکی کا نکاح نہ کریں کسی مشرقہ کو اپنے گھر کے اندر گھر کی بہو نہ بنائیں اپنے بیٹے کے نکاح میں نہ دیں کیوں اس کی کھوکھ سے جو اولاد جو آپ کی نسل چلنی ہے جیسی ماں ہوگی ویسی ہی تربیت کرے گی ماں قرآن پڑھنے والی ہوگی ہو سکتا ہے آپ کی اولاد قرآن کی حافظہ بن جائے اور ماں ڈانس کرنے والی ہوگی تو پیدا ہونے والا بھی ہائی جمال لو ہی کرتا پھرے گا یہ آپ کے اوپر ہے یہ ذمہ داری ہے ماں باپ کی کہ نکاح شادی کے موقع پہ اسلامی اصولوں کو نہ بھولیں اولاد کی بربادی کا ایک بہت بڑا سبب جس کو آج بربادی کا سبب جانا ہی نہیں جاتا وہ اپنی اولاد کو کفار کے ممالک میں بھیج دینا کچھ تو اپنی اولاد کے ساتھ شفٹ ہو جاتے ہیں وہیں پہ اللہ رازق ہے اس میں تو کوئی شک نہیں کوئی شک کرے تو کرے کسی مسلمان کو تو شک نہیں ہاں یہ بات ہو سکتی ہے کہ آپ کہیں دال سے روٹی کھا رہے ہیں اور کسی اور ملک میں جا کے آپ کو مرگی مل جائے گوشت مل جائے سٹیٹس ہائی ہو جائے آپ پیپل کالونی سے اٹھ کے مارڈر ٹاؤن میں چلے جائیں یہی ہو سکتا ہے اپنے سٹیٹس کو ہائی کرنے کے لیے اکثریت ایک بہت بڑی تعداد ہمارے ملکوں سے وہ بے چین ہوتی ہے تلپتی ہے کسی طرح کفار کے ممالک میں چلا جاؤں وہ پہلے خود کمانے کے لیے جاتا ہے اول تو وہیں کہیں نہ کہیں سیٹنگ ہو جاتی ہے شادی کی نہ ہو سکے انڈیا پاکستان میں آگے بھی کرے تو بڑی جلدی اولاد کو لے جاتا ہے بڑا خوش آجی بڑے مزے ہیں کوئی ٹینشن نہیں کوئی پریشانی نہیں کوئی مال کی تنگی نہیں بچے ایسا ایسا بڑے ہونے شروع ہو گئے اور پھر اس سٹیج پہ اولاد پہنچ گئی جہاں پر ان کے اوپر جنگل کا قانون نافذ ہو جاتا ہے کہ خلاص تیرہ چودہ پندرہ سال کے بعد سولہ سال کے بعد یہ آپ کے ہاتھوں سے آزاد ہو گئے اب یہ جو مرضی کرے آپ روک نہیں سکتے اور یہ خود جب آیا تھا کفار کے ملک میں بیس بائیس تیئیس چوبیس پچیس سال کا اب اس کی اولاد پندرہ سولہ تک پہنچ گئی اب مڑ کے دیکھتا ہے تو سب کچھ برباد ہو گیا کتنی عزتوں کے جنازے نکلے مسلمان بچی سولہ سال تک کافروں کے ملک میں رہ کر جنگل کے اس قانون کو دیکھ کر وہی کچھ کرتی ہے جو کچھ معاشرے میں ہوتا ہے پھر باپ سر نیچے کر کے بیٹھ کے روتا ہے مجھے یاد ہے میرے شیخ دکتور وسیع اللہ عباس حافظہ اللہ جو حرم شریف میں درس دیتے ہیں مکہ میں وہ مجھے بتانے لگے کہ ایک شخص آیا ایک ملک سے کفار کے ملک کا رہنے والا اس نے کہا میرے پاس کروڑوں نہیں اربوں ہیں بہت مالدار بڑا میرا کاروبار بہت کچھ اللہ نے مجھے دیا ہے میں چلا گیا گیا وہاں پہ سیٹ ہوا تجارت کی بڑا تاجر بن بیوی بھی بی بی میرے ساتھ ہے بچے بھی میرے ساتھ ہیں اور میں مزے کی زندگی گزار رہا میری آنکھوں سے اندھیروں کی چادر کب ہٹی جب بچہ جوان ہوا بیٹی جوان ہوئی اب وہ میری اولاد میرے گھر میں میری آنکھوں کے سامنے بے حیائی اور بدکاری کے وہ مناظر پیش کرتی ہے جو میں کفار کے گھروں میں دیکھا کرتا تھا لیکن میں اس معاشرے کا حصہ ہوں میں انہیں کہہ نہیں سکتا کہ یہ حرام ہے نہ کرو ایک فیملی کو میں خود جانتا ہوں پاکستان سے مائگریٹ ہو گئے کینیڈا چلے گئے اس کا ایک بیٹا پچیس چھبیس سال کا والد اس کے ستر سال کے بابا جی سفید داڑی بزرگ بوڑھے کسی بات پہ غصہ آیا کراچی کے رہنے والے سید تھے غصے دار تھے بچے کے منہ پہ تھپڑ مار دیا بس ایک تھپڑ لگنا تھا اس نے پولیس کو فون کیا اس کی آنکھوں کے سامنے پولیس آئی بوڑھے بابا کو گرفتار کر کے جا کے جیل میں ڈال دیا آپ سمجھتے ہیں بیٹا پڑھنے کے لیے یورپ جا رہا ہے بیٹی پڑھنے کے لیے جا رہی ہے اچھے مستقبل کے ساتھ واپس آئے گی مستقبل جانتے کس کو ہو ارے کیا پیسہ مستقبل ہے پیسہ تو فرعون کے پاس کتنا تھا حامان کے پاس کتنا تھا قارون کے پاس کتنا تھا کفار کو بھی اللہ دیتا ہے کفار کے پاس زیادہ ہوتا ہے آزمائش کے طور پہ کیا پیسہ مستقبل ہے مستقبل یہ ہے آپ کا بیٹا مسلمان بن جائے آپ کا بیٹا نیک بن جائے آپ کا بیٹا آپ کے لیے دعائیں کرنے والا بن جائے آپ اس کو عالی تعلیم کے لیے بھیج رہے ہیں کفار کے معاشرے میں آپ کی بیٹی بغیر محرم کے جا رہی ہے اس معاشرے میں جہاں عورت ٹیشو پیپر سے بھی گئی گزری زندگی گزارتی ہے ٹیشو پیپر کو بڑے پیارے ڈبے میں سجایا جاتا ہے اور استعمال کرنے کے بعد کچھرے کی ٹوکری میں پھیک دیا جاتا ہے یہی حالت وہاں پہ عورت کی ہے وہ چار دن زینت کے گزارتی ہے اور پھر مردود ہو جاتی ہے دھکار دی جاتی ہے اس کا حال وہی ٹیشو پیپر والا ہے اور آپ ایک مسلمان بچی کو دنیا کی تعلیم دینے کے لیے اس معاشرے کے حوالے کر رہے ہیں جس معاشرے کے اندر نہ عزت ہے نہ غیرت ہے نہ ایمان کا ماحول ہے جو اپنی اولاد کو خود لے کر جائے یا اپنی اولاد کو تعلیم کے نام پہ وہاں بھیجے سمجھ لے وہ اپنے بچے کے ہاتھ میں آگ کا انگارہ دے رہا ہے اب چاہے وہ بچہ اسے جل جائے اور چاہے اللہ اسے بچا لے آپ نے کثر نہیں چھوڑی اس کو خراب کرنے کے مسلمان ملکوں میں رہیے مسلمان ملکوں میں بچوں کی تعلیم کا انتظام کیجیے مسلمان ملکوں میں روزی تلاش کیجیے کم از کم ایمان تو بچا لیجئے اور بڑا ہی ابیب ہے وہ آدمی جس کا ایمان فتنوں کے دور میں محفوظ ہو جائے یہ پیارا ملک جس میں آپ بیٹھے ہیں سعودیہ اللہ اس ملک پہ اپنی رحمت کا نزول برقرار رکھے اس پہ اپنی اور رحمتیں برسائے یہاں کے علماء کی حفاظت فرمائے یہاں کے حکام کی حفاظت فرمائے انہیں مزید دین اسلام کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے انہیں نیک صحبت عطا فرمائے بری صحبتوں سے بچائے امن کے لحاظ سے آپ کے سامنے ہے جائیے پوری دنیا کو اس کے ساتھ ٹیلی کر لے آپ کو ایسا امن والا ملک کہاں ملے گا بنیاد کیا ہے کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ عقیدہ توحید کی بنیاد پہ قائم ہے پورا سعودیہ گھوم لیں کہیں آپ کو شرک نظر نہیں آئے گا اور جس قوم میں شرک نہیں ہوتا وہ قوم امن بھی پاتی ہے عزت بھی پاتی ہے اور غلطیے ہو سکتی ہے اور خطائیں ہو سکتی ہے لیکن سب سے بڑا حق مخلوق پہ خالق کا یہ ہے کہ عبادت صرف خالق کی جائے رکو سجدے کسی اور کے لیے نہ ہو یہ مسلمان ممالک ہیں ان میں رہیے اپنی اولاد کو محفوظ کیجئے ان کی تربیت کیجئے اور کفار کے ملک میں انہیں بھیج دینا اور برائیوں کے ساتھ سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ آپ اس کو بھٹی میں ڈال رہے ہو گندگی کے اندر پھینک رہے ہو کچھ تو وہ مسلمان ہیں جو وہیں پہ پیدا ہوئے جو وہیں کے رہنے والے ہیں ہو سکتا ہے ان کا ماجرا کچھ اور ہو وہ اپنا ملک چھوڑ کے نہ نکل سکتے ہو کوئی اور ملک انہیں قبول کرے یا نہ کرے جو مسلمان ملکوں سے اٹھ اٹھ کر بھاگ رہے ہیں ایسی کے سامنے چلے جائیں تو سینکڑوں کی لائنیں ہیں مولویوں کے پاس جا کے تعویذ لے کر آتے ہی ہیں جی سویرے میں ویزے کی درخواست دی دینی ہے اسی لے چنگا تو بھی دے دیو. میرا لگ جائے شوق سے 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 اپنے اپنے ہاتھ مال سے ایسے ماحول کو خریدنا جس ماحول میں اولاد برباد ہو یہ مسئلہ چھوٹا مسئلہ نہیں ہے اللہ کے لیے اپنی اولاد کی حفاظت کرو اسلام کی روشنی میں ان کی تربیت کیجئے اولاد کی بری تربیت کے اسباب میں سے ایک سبب بیٹی کی پیدائش پہ ناراض ہونا اور یہ عام ہے کئی گھروں میں طلاقے ہو گئی اگر لڑکی پیدا ہو گئی دوسری تیسری کئی جگہ پہ ساس بہو کے لیے سلنڈر کھول کے گیس کا انتظام کرتی ہے کہ جو ہی یہ چولہا جلانے چائے بنانے جائے گی تلی لگائے گی دونوں کو لگ جائے گی جان چھوٹے گی کیوں تین بیٹیوں کی ماں ہے بیٹا تو ہونا ہی نہیں سے بیٹیوں کی پیدائش پہ نراضگی بیٹیوں کی پیدائش پہ چہرے کا سیاہ ہونا کسی مسلمان کے لیے یہ لائق نہیں ہے بلکہ یہ جہلیت کے مسائل ہیں یہ کفار کا طریقہ ہے مالک کا فرمان سنیے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ اہدا <بِالْأُنسَى> کفار کا معاملہ مالک فرماتا ہے جب ان میں سے کسی کو کسی لڑکی کی پیدائش کی خبر دی جاتی غل وجہ اس کو بتایا جاتا تیرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا وہ مارے غم کے اس کا منہ سیاہ ہو جاتا غم کی دنیا میں ڈوب جاتا چہرہ اس کا سیاہ ہو جاتا دل اس کا گھٹ کے رہ جاتا کہ اب کیا کروں میرے گھر میں بیٹی ہو گئی یتوارا من القوم من سوئی ما بشیرہ بھی بیٹی پیدا ہونے کی یہ بری خبر لوگوں سے اس کی بنا پہ چھپتا پھرتا ہے دل میں سوچتا ہے کیا اس ذلت کی خبر کو برداشت کروں یا اس کو مٹی میں دفن کر دوں برا فیصلہ ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں یہ عادت کن کی ہے اہل شرکی کی کفار کی زمانہ جہلیت والوں کی اسلام سے پہلے کی اور اسلام نے لڑکی کو بڑی عزت دی ہے بیٹی کو بڑا مقام دیا ہے الگ بات ہے کہ آج کی لڑکیاں اسلام سے بیزاری کے لیے دوڑ لگا رہی ہیں کسی طرح اسلام کی چادر سے باہر نکل جائیں برخہ جو ان کی عزت ہے اس سے نفرت ہے پردہ جو ان کی عزت ہے اس سے نفرت ہے اب چیک کر لیں ایک عورت جو پردے میں جا رہی ہے اور ایک عورت جو بے پرد ہو کے لوگوں کو گناہ کی دعوت دیتی بھی جا رہی ہے بازار میں جب چلیں گی بے پرد اور با پرد دکاندار آواز کس پہ کسے گا برخے والی پہ یا ننگے بو والی پہ برخے والی پہ کوئی آواز نہیں کسے گا اس کو دیکھ کے منہ نیچے ہو جائیں گے کہ پرانے دور کی کو بی, بی جان رہی ہے ہمارے مطلب کی نہیں ہے اور جس نے اپنا چہرہ کھولا ہوا زلفے کھولی بھی ہاتھ کھلے ہوئے منہ کھلے ہوئے بغیر حجاب کے بھڑکیلے لباس پہن کے چل رہی ہے یہ کھلا ہوا بازار کا سامان ہے اس پہ ہر کوئی نگاہ بھی دوڑائے گا زبان بھی چلائے گا تو اے مسلمان بیٹی اے مسلمان بہن یہ برخہ یہ پردہ یہ چادر اسلام نے تیری سکورٹی کے لیے تیری عزت کی حفاظت کے لیے دی ہے آئیے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنے مست احمد پر یہ روایت ہے اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں جس کو تین لڑکیے اللہ دے دے وہ ان کی نگرانی کرے ان پہ خرچ کرے ان کی دیکھ بھال کرے پرورش کرے نیک جگہ پہ ان کو بیاہ دے یہ تین لڑکی قیامت کے دن اس کے اور جہنم کے درمیان میں آڑ بن جائیں گی ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر لڑکییں دو ہوں اگر بیٹیاں دو ہوں تو فرمایا تب بھی یہ دو بیٹیاں باپ کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی اگر ان کی نیک تربیت کرے ان پہ خرچ کرتے ہوئے دل برا نہ کرے ان کا خیال رکھے یہ عورت کی عزت ہے جو اسلام دے رہا ہے یہ بیٹی کی شان ہے جو اسلام دے رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑا عظیم درس دے رہے جو ہمارے معاشرے کے اندر ختم ہو رہا ہے یہ مسئلہ مٹ رہا ہے اللہ نہ کرے کسی کی بیٹی کو طلاق ہو جائے اور وہ باپ کے گھر آئے باپ کو اللہ یہ غم اور یہ دکھ نہ دکھائے لیکن اگر یہ ہو جائے بیٹی گھر آ جائے اب بیٹری پہ خرچ کرنا باپ کو بہت برا لگتا ہے جس کو اللہ بچائے بچائے اکثریت کی حالت یہ ہے وہ دل کے اندر تنگی سے اس پہ خرچ کرتا ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں اپنے صحابی سے کہتے ہیں کیا میں تمہیں سب سے عظیم صدقہ نہ بتاؤں صدقہ خیرات میں سب سے عظیم صدقہ صحابی کہتے ہیں جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے فرمایا اگر تیری بیٹی لوٹ کر تیرے پاس آ جائے باپ کے گھر میں بیٹی لوٹ کر آ جائے اور وہ مجبور ہے اس کے پاس تو گھر کوئی نہیں خامند کا تھا طلاق ہو گئی باپ کے گھر آ گئی اب باپ اس پہ خوش دلی سے خرچ کرتا رہے یہ اس کے نان نفقہ جو اٹھا رہا ہے اللہ کے ہاں اس کی طرف سے عظیم صدقہ ہے یہ لڑکی کو عزت دے رہا ہے اسلام اور جو اپنی بیٹیوں کی پیدائش پہ افسوس کرتے ہیں وہ کئی حرام کاموں کا ارتکاب کر رہے ہیں آئیے دیکھیں سب سے پہلے اللہ کی تقدیر پہ اعتراض ہے اللہ جو چاہتا ہے اپنے بندوں کو دیتا ہے یہ بولی میں شاہ چاہے تو بیٹیاں دے چاہے تو بیٹے دے چاہے ملا جلا کر دے جل چاہے کچھ بھی نہ دے کس کا فیصلہ ہے بیٹی کس نے پیدا کی ہے لڑکے کی پیدائش پہ لڈو بانٹنے والوں عقیقہ کرنے والوں خوشی کرنے والوں اور لڑکی کی پیدائش پہ دند بٹ جانے والو کسی کو خبر ہی نہیں اور اگر کوئی پوچھ بھی لے کوئی خبر آنی تھی آپ کے گھر آو کڑی, کڑی کڑی ہو اسی پولا سا منہ کر کے منہ نیچے کڑی، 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 کڑی. اس کی کوئی خوشی نہیں اس کو اپنے لیے مصیبت سمجھتے ہیں تو پھر یہ اعتلاط کس پہ کر رہے ہو اللہ کی ذات پہ اللہ نے آپ کو بیٹی دی ہے اس لیے امام احمد ابن حنبل اپنے بیٹے کے گھر میں جب ان کی بیٹی پیدا ہوئی تو جا کر کہتے ہیں صبر کرو بیٹیاں نبیوں کے گھر میں پیدا ہوا کرتی ہیں انبیاء کے گھر میں بیٹیاں ہوا کرتی ہیں ابن ماجہ میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تیرے پاس اہد پہاڑ کی مانند سونا ہو مدینہ شریف دیکھا ہے نا آپ میں سب بھائیوں نے دیکھا ہے اللہ بار بار اپنے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے اور اس زیارت کو قبول بھی فرمائے اہد پہاڑ بھی دیکھا ہے اہد پہاڑ جتنا سونا کسی کے پاس ہو اور وہ سارا سونا اللہ نام پہ خرچ کر دے اللہ اس کی اس کی نیکی کو اس وقت تک قبول نہیں کرے گا جب تک وہ تقدیر پہ ایمان نہ لے کر آئے تقدیر پہ ایمان لانے کا مطلب کیا ہے کہ بیٹی پیدا ہوگی تو سارا دن روتے رہو منہ چھپا کے پھرو گھر کے اندر چلے جاؤ اس کا حقیقہ نہ کرو اس کی خوشی نہ کرو اس کی خبر نہ دو اور پھر کہو جی ایمان ہے میرا ایمان کا معنی یہ ہے کہ پھر آپ کے اوپر غم کے بادل نہ آئیں جو ہوا آپ نے اس کو سنا کیا اللہ کی تقدیر پہ راضی ہو گئے جو تقدیر پہ راضی ہو کہ جو مجھے ملی ہے وہ صیبت اللہ کی طرف سے تھی یہ مل کر رہنی تھی جو خیر سے میں محروب ہوا ہوں یہ بھی اللہ کا فیصلہ تھا مجھے یہ کوئی نہیں دے سکتا پھر اس کے دل میں پھر اس کے من میں پھر اس کی آنکھوں میں اندھیرے نہ رہے پریشانیے نہ رہے وہ اس پہ راضی ہو جائے سبر اور شکر کا ماجرہ کرے پھر اس کی یہ نیکی اللہ قبول کرے گا اور اگر وہ تقدیر کا انکار کرتا ہے پہاڑ جتنا سونا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر دے تو برباد ہو جائے جس نے بیٹی کی پیدائش پہ اپنا دل برا کیا پریشان ہوا غم کو سینے سے لگایا چہرے کو سیاہ کیا اس نے تقریر کا انکار کیا اور پھر اس پر یہ اللہ کی عطا ہے شکر کرنا چاہیے تھا دوسرا جرم یہ کر رہا ہے کہ اللہ کی عطا پہ نہ شکرہ بن رہا اور تیسرا جرم یہ ہے کہ یہ جہلیت کی وہ بری عادات ہے جس کو یہ اپنا رہا ہے یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے اہل ایمان کا یہ درس نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا یہ طریقہ نہیں ہے بلکہ یہ کفار کی زمانہ جہلیت کی عادات ہیں اور ایک اور بات وہ عورت کو اس بات کا پابند کر رہا ہے جو اس کے بس میں نہیں ہے اکثر سنا ہوگا آپ نے دو بیٹیوں کی پیدائش تین بیٹیوں کی پیدائش پہ مجھے بیٹا چاہیے سانس بھی ڈنڈا لے کے کھڑی ہو جاتی اگلی دفعہ اگر بیٹی ہوئی تو خلاص کک آؤٹ میں اپنے بیٹے کی اور شادی کروا دوں گی تجھے بیٹا چاہیے تو رات کو اللہ کے سامنے رو تجھے بیٹا چاہیے اللہ سے دعائیں کر تو لڑکی سے کہہ رہی ہے بیٹا دے لڑکا لڑکی دینا اس کے بس میں ہے بیٹی کی پیدائش پہ ناراض ہونے والا ایک اور جرم کیا کرتا ہے وہ عورت سے اس چیز کا مطالبہ کرتا ہے جس چیز کا اختیار عورت کو نہیں ہے اور ایک اور جرم اس میں یہ بھی ہے کہ اس میں عورت کی توہین ہے اس مسئلے میں عورت کی توہین ہے عورت آپ کی ماں ہے اگر لڑکیوں سے اتنی نفرت ہے آپ کو سوچو آپ کی ماں بھی تو ایک لڑکی ہے نا وہ بھی تو کسی باپ کے گھر میں پیدا ہوئی اور اگر وہ پیدا نہ ہوتی تو بھی پیدا نہ ہوتا تیری نسل اس کے پیٹ سے چلی ہے یہ عقیدہ یہ نظریہ یہ سوچ رکھنے سے عورت کی توہین بھی مقصود ہوتی ہے اولاد کی بری تربیت کے اسباب میں سے اولاد کا برا نام رکھنا نام رکھتے میں مسلمان کو چاہیے وہ اسلامی نام رکھے انبیاء کے نام پہ صحابہ کرام کے نام پہ نیک لوگوں کے نام پہ اچھا نیک نام رکھے برا نام نہ رکھے سیدنا ابو حریرہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں زمانہ جہلیت میں میرا نام عبد الشمس جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ علیہ صلاح وسلام نے میرا نام بدل دیا اور عبد الرحمن رکھا میں شمس کا بندہ تھا میرا نام عبد الشمس تھا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نام مجھے دیا وہ عبد الرحمن رحمان کا بندہ اگر کسی کو علم نہیں اور وہ اپنی اولاد کا برا نام رکھ چکا عبد النبی عبد الرسول عبد الشمس یہ ہماری زبان میں نبی بخش علی بخش ولی بخش پیر دتا پیر بخش امام بخش عبد الظہرا عبد المصطفیٰ یہ تمام نام شرکیہ نام ہیں یہ انسان اپنے اللہ کا بندہ ہے نہ وہ نبی کا بندہ نہ وہ علی کا بندہ نہ وہ بزرگوں کا بندہ نہ اس کو کسی پیر بابے نے بخشا ہے بخشنے والا عطا کرنے والا کون ہے وہ ایک اللہ ہے اگر کسی نے غلطی کے اندر یہ نام رکھ بھی دیا تو وہ اصلاح کرے اپنے بچے کے نام کی عبداللہ نام رکھے عبدالنبی سے چینج کرے عبد سے چینج کرے پیر دیتا نام کو بدل دے اللہ دیتا یہ اللہ کا دیا ہوا ہے شرک نے ایسے دماغوں کو مفلوج کر دیا ہے جس چیز کو ہم عالی چیز سمجھتے ہیں اس کی نسبت پیروں کی طرف کرتے ہیں اور جس کو گھٹیا چیز سمجھتے ہیں اس کی نسبت لڑکوں کا نام آپ سنو گے پیر دیتا, پیر بخش نبی بخش علی بخش بخش ولی لیکن میں نے اپنی زندگی میں آج تک کوئی پیر نہیں دیکھی پیر دیتے تو بہت دیکھے پیر نہیں دیکھی لڑکی ہو جائے تو اس کا نام رکھنا پڑے اب چونکہ انسانی سوچ لڑکے کے مقابلے میں لڑکی ہلکی ہے تو اس کی نسبت بیٹی ہوئی جی کیا نام رکھ اللہ رکھی اللہ وسائی اللہ دیتی اللہ بخشی اب وہ اللہ بخشی ہے وہ اللہ وسائی ہے وہ اللہ رکھی ہے بیٹا ہو تو پیروں کی طرف نسمت جن کے مرنے سے ان کی اپنے یتیم ہو گئے تھے اور لڑکی ہو تو اس کے بس مجبوری اللہ کا فیصلہ جی اللہ کی مرنی آپ دیکھتے نہیں کسی پہ کوئی خوشی آئے اس سے پوچھیں جی ماشاءاللہ بڑے خوش ہیں کیا ہوا جی پیروں کے دربار پہ گئے تھے بکرے کی نیاز دی تھی چادر چڑھائی تھی گیاروی کی کھیر پکائی تھی پیروں نے کرم کر دیا ماشاءاللہ بڑا ہے، باپ بیمار تھا بڑے علاج کروائے جس دن دے کر آیا ماشاء نے گیارہویں جان کو ٹھیک کر دیا ماشاءاللہ پیروں کے کیا اب اچھائی آئی ہے تو نسبت کی در پیر بابے کی طرف اچھا گھر میں چلے جاؤ کسی کے میت ہو جائے جی کیا ہوا اللہ کی مرضی اللہ کی مرضی مصیبت آئے تو اللہ کی مرضی خوشی آئے تو پیر کا کرم اس سے بڑی نصیبی بھی کوئی ہوگی اللہ مالک سے دوری کا اس سے برا کوئی منظر بھی ہوگا خوشی میں اللہ کا نام یاد نہیں آتا اپنے بنائے ہوئے جھوٹے معبودوں کا نام یاد آتا ہے کوئی تکلیف اور مصیبت اور غم آ جائے تو پھر اس کو اللہ کی طرف منصوب کر دیتے ہیں سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يغير الاسم القبيح پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور برے ناموں کو فوراً بدل دیا کرتے تھے کوئی برا نام آپ کے سامنے آتا آپ اس کو تبدیل کر کے اچھا نام رکھ دیتے نام رکھنے کے اندر آج کل ایک اور بڑی عادت ہے ایک تو ہے نا شرکیہ نام کفریہ نام غیر اللہ کی عبادت والے نام اگر یہ نہیں تو پھر کسی اداکار کے نام پہ کسی ہیرو کے نام پہ کسی فلمی دنیا کے آدمی کے بڑا مشہور ہے جی بڑا مشہور میرا بیٹا بھی ویسا بن جائے انہی آپ کا بیٹا ویسا بن جائے مرنے کے بعد آپ کی قبر میں ٹھنڈی ہوا آئے گی یہ گائے گا یہ ڈانس کرے گا یہ ناچے گا کوئی کہے گا ماشاء اللہ اس کے باپ کو بخشے بڑا پیارا ڈانس سکھایا اس نے اپنے بیٹے کو کہے گا اللہ کے لیے سوچیے یہ آپ کی اولاد ہے یہ آپ کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے میرا یہ جملہ اپنے دل کی تختی پہ لکھ لیجیے مسلمان بندے کی سب سے قیمتی اس کی نیک اولاد ہے دنیا میں سے کیا لے جاؤ گے نہ مال آپ کے ساتھ جائے گا نہ دولت آپ کے ساتھ جائے گی نہ آپ کی مرنے کے بعد آپ کی بیوی آپ کے قبر میں مرے گی آئے گی چھیتی لے جاؤ باپ بینوں بہت دیر ہو گئی ہے وہاں اگر کچھ ملے گا تو آپ کی اولاد کی دعائیں ملیں گی ابھی سے آپ نے اس کا نام کنجروں کے نام پہ رکھنا شروع کر دیا یہ کوئی اچھی تربیت کی ایٹ رکھی ہے آپ نے یا ایک بیماری اور ہے نام رکھنے میں ایسا نام رکھو جو اس سے پہلے کسی نے نہ رکھا ہو بیماری ہے عورتوں کو پیدائش سے سے ایک مہینہ پہلے گھر میں کتابیں آ جائیں گی ناموں کی کتابیں لاؤ جی تلاش کر رہے نہیں جی یہ نام تو ہمارے چچا کے بیٹے کا یہ نام خالہ کے بیٹے کا یہ نام پھوپھی کے بیٹے کا ارے اس کا باپ اور ہے اس کا باپ اور ہے وہ عبد الرحمان بن عبد اللہ ہے یہ عبد الرحمان بن محمد ہے باپ الگ ہے نسل تو باپ سے چلنی ہے نہیں جی نہیں یہ نام نہیں ایسا نام ڈھونڈو بھلے اس نام کا کوئی معنی بنے یا نہ بنے مجھے یاد ہے پاکستان سے ایک دفعہ آ رہا ایئرپورٹ پہ میرے سامنے ایک بھائی کا بریف کیس پڑا خان صاحب تھے وہ ان کے پیچھے میرا نمبر میں کھڑا ہوا اچانک میری نظر اس پہ پڑ گئی اور اس کے بریف کیس پہ اس کا نام لکھا ہوا ارش ربی للہ و راج تو اللہ کا عرش کیسے بن گیا نام رکھتے میں دیکھئے وہ اسلامی نام ہو اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں تربیت دی ہے آئیے پیارے حبیب کا فرمان سنیے ابو دعوت کے اندر یہ حدیث موجود ہے آپ نے فرمایا انکم تدعون یوم القیامت بی اسمائیکم واسمائی آبائیکم فاکسنوا قیامت کے دن تمہیں تمہارے ناموں سے اور تمہارے باپ کے ناموں سے پکارا جائے گا تو اچھا نام رکھو تمہیں قیامت کے دن کس نام سے پکارا جائے گا تمہارے نام سے اور تمہارے باپ کے نام سے یہ مسئلہ بھی حل ہوا پوچھنے والے پوچھنے قیامت کے دن ماں کے نام سے پکارا جائے گا ابو ادا کی یہ روایت بتا رہی ہے کہ قیامت کے دن باپ کے نام سے پکارا جائے گا اور نسل ماں کے نام سے نہیں چلتی مسلمانوں کی نسل کہاں سے چلتی ہے باپ کے نام سے ماں کے نام سے نسل وہاں چلتی ہے جہاں نکاح نہیں ہوتا جہاں گرل فرینڈ ہوتی ہے چار دن اس کے ساتھ چار دن اس کے ساتھ اگلے چار دن کے لیے کوئی اور مل جائے گا یہ مسلمانوں کا ملک ہے یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے اس معاشرے میں اسلام کی اقدار کو نافذ کیجئے غالب رہنے دیجئے اچھے نام رکھیے قیامت کے دن آپ کو آپ کے ناموں سے آپ کے آبا کے ناموں سے والد کے نام سے پکارا جائے گا تو اچھا نام رکھو ہمارے ہاں اچھا نام رکھا بھی جائے پنجاب کے رہنے والے خاص طور پہ اس نام کا ایسا بیڑا غرق کریں گے ایسا بدلیں گے وہ کچھ سے کچھ ہو جائے گا عبد الرحمان مثال کے طور پہ کسی بھائی نے نام رکھ لیا یا تو وہ عبد الرحمن سے مانی وہ مانی کتنے مانی کون ہے بھائی عبد الرحمن تو ویسے نام ہے پیار سے مانی کہتے ہیں اسے آپ نے پیار سے نام ہی بگاڑنا ہے اور بہت بڑا گناہ ہے کسی کا نام بگاڑنا یا رحمان عبد الرحمان ہے وہ رحمان کہیں گے اسے. بھائی عبد الرحمان رحمان کا بندہ ہے اور رحمان میرے مالک کے ناموں میں سے ہے عبد الرحمان رحمان کا بندہ اس کو رحمان کہہ کے نہ پکاریے کسی کا نام عبداللہ ہو آپ اسے اللہ کہ کے پکاریں گے وہ اللہ کا بندہ ہے اسی طرح عبد الرحمان رحمان کا بندہ اس کو رحمان نہ کہیے بلکہ عبد الرحمن کہیے جو نام رکھا گیا ہے اس اچھے نام سے پکاریے اور قرآن حکیم کا یہ فرمان اپنے ذہن میں یاد رکھیے کسی <بِالْأَلْقَاب> کو بورے لقب سے بورے نام سے نہ پکارو اس کے نام کو نہ بگاڑو اولاد کی بری تربیت کے اسباب میں سے ایک سبب باپ کا اکثر اپنے گھر سے غائب رہنا کبھی وہ تجارت کے نام پہ غائب ہے سے پوچھا جائے جی آپ تو مہینہ مہینہ گھر نہیں داخل ہوتے سویا وہ تو ٹھیک ہے غائب ہونے کے بعد آپ کی اولاد کو برے دوست مل گئے یہ برباد ہو گئی آپ نے اولاد کے لیے کروڑوں کمایا وہ کروڑوں سے مسجد بنائیں گے یا سینما بنائیں گے اصل تو اولاد کی تربیت ہے مال سانوی حیثیت رکھتا ہے باپ کا ان پہ نگران بننا ان کی ذمہ داری کو ادا کرنا یہ بہت ضروری ہے مال کمائیے تجارت کیجئے لیکن کبھی نہ بھولیے کہ میں نے لوٹ کے اپنے گھر آنا ہے مجھے پتا ہو میرا بیٹا گھر سے کب نکلا گھر سے کب آیا اس کو ملنے کون گیا یہ کس کو ملنے گیا آپ والد ہیں اور خاص طور پہ لڑکپن کی عمر دس سال سے لے کے سولہ سارہ سال تک کی یہ عمر وہ عمر ہے کہ باپ کا اپنی آنکھوں کو کھولنا بہت ضروری ہے اسی عمر کے اندر برے دوست ملتے ہیں جو بچوں کی صحبت کو بدل دیتے ہیں اور اس طرح اچھا بھلا نیک بچہ بھی برائی کی راہ پہ چل پڑتا ہے کچھ باپ کو باپوں کو شوق ہوتا ہے و سیاحت کا چلیں جی سیر کر آئے اب وہ سیر کے بہانے ایک مہینے سے غائب ہے چھوٹیے آئی تو تین تین مہینے سے غائب ہے نہیں پتا اولاد کا کیا حال ہے کچھ کو یہ بیماری نہیں ہوتی انہیں ایک اور بیماری ہوتی ہے میرے کچھ قریبی عزیز اور دوست ہیں جن کو بڑی ان کے فیملی تعلقات ہیں ہمارے ساتھ جب ان سے پوچھے ہاں جی ابو جان کہاں بجی ماشاءاللہ چار مہینے لگا کے جماعت کے ساتھ آئے پندرہ دن گھر رہے پھر چار مہینے کے لیے نکل گئے سال کے لیے جماعت کے ساتھ گئے واپس آئے دو مہینے گھر گزارے سال کے لیے پھر نکل گئے ارے بھائی آپ کی سب سے بڑی ذمہ داری آپ کا گھر ہے آپ کی بیوی بی, آپ کے بچے آپ کی اولاد آپ کو شوق پڑا ہے معاشرے کی اصلاح کرنے کا اور آپ کے اپنے بچے برباد ہو گئے یہ بالکل ایسے ہے کہ آپ اصل زر کو ضائع کر دو اور پرافٹ کے پیچھے بھاگتے رہو وہ بچہ ایک پیالے کے اندر تیل لینے گیا پنجابی میں کہتے ہیں کہ دس روپے کی چیز لو تو وہ چھوٹا گفٹ بھی دیتے ہیں چونگا کہتے ہیں پیالے میں تیل لینے بیٹا اس میں جھونگا بھی بھی تیرا ہے وہ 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 لینا کہ چچا کہا لوں ادھر دو پیالہ الٹا کر دیا سارا تیل نیچے گر گیا نیچے چھوٹی سی ٹیکری ہے وہاں پہ جھونگا ڈال کے لے کے آیا امی جان تیل کے ساتھ جھونگا ملا ہے بیٹے ماشاءاللہ تیل کدھر ہے امی وہ ادھر ہے تیل بھی گیا چونگا بھی گیا آپ ایک سال کے لیے گھر سے غائب ہو گئے ایک سال آپ کے اپنے لخت جگر نے نماز نہیں پڑی یہ گناہ کس کے کھاتے میں ہے یہ الگ بحث ہے کہ ان کے ساتھ جانا ان کی کتابوں کے اندر شرکیہ واقعات کی بھروار وہ ایک الگ ماجرہ ہے آپ کا گھر سے ایک سال کے لیے غائب ہونا چار مہینوں کے لیے غائب ہونا یہ اولاد کی تربیت کی خرابی میں بہت بڑا کردار رکھتا ہے اسی طرح ایک اور برائی کوئی دوسری شادی کر لے دوسری شادی کرنے کے بعد دوسری شادی برائی نہیں ہے یہ نہ سمجھنا ایک اور برائی دوسری شادی کر لے دوسری شادی جائز ہے برائی کیا ہے دوسری شادی کرنے کے بعد پہلی عورت سے اور اس کی اولاد سے مو موڑ لے اور اکثریت یہی کردار ادا کرتی ہے اللہ راہم ربی جس کو اللہ بچائے تو بچائے دوسری بیوی بی مل گئی اب پہلی بیوی بی ملی جی تھی جب یہ پچیس سال کا تھا اس وقت اس کی بھی غصے والی تار ٹو ٹونٹی تھی گزارتا رہا لڑتا بھڑتا رہا کرتے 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 چالیس سال کا ہوا تو گھور کر لی اب چالیس سال کی عمر میں جو بیگم ملی اب اس کا وہ پہ غصہ ٹھنڈا ہو گیا مچ مر گیا عمر کے چالیس بہاریں گزر گئی اب اس کے لاڈ اٹھاتا پھر رہا ہے اور لے کے سیرے کروا رہا گھوم رہا بھائی آپ اس کو سیر کروا رہے ہو آپ کی پہلی اولاد وہ برباد ہو رہی ہے شادی کیجئے اللہ نے حق دیا ہے مرد کو وہ دو کرے وہ تین کرے وہ چار کرے لیکن لیکن اگر اس نے احساس ہے ذمہ داری کو بھلا دیا اور پہلی اولاد سے پہلی عورت سے منہ موڑ لیا آپ کی یہ اولاد جو دوسری سے ہوگی آپ ستر سال کے ہوں گے یہ دس سال کا ہوگا یہ آپ کا سہارا تو نہیں بنے گا نا جو آپ کی سہارا تھی جو آپ کے دستوں بازو تھے آپ دوسری بیوی بی میں ایسے مگر ہوئے پہلی اولاد شرابی بن گئی جواری بن گئی نشے بن گئی بھنگ اور چرس پینے والی بن گئی آپ نے اس کی طرف توجہ نہیں کی آپ نے اصل ذر کو ضائع کر دیا دوسری شادی کے بعد پہلی اولاد سے منہ مو موڑنا وہ خرابی کا سبب بنتا ہے کہ سارا کا سارا گھر برباد ہو جاتا ہے اسی طرح ماں اپنے گھروں سے باہر غائب رہتی ہیں بازار جا رہی ہے شاپنگ کر رہی ہے یہ بازار کی شاپنگ مردوں کا کام ہے یہ بازار سے سودے صلف لانا مردوں کا کام ہے یا بیٹوں کا کام ہے عورت کا کام گھر کی چار دیواری ہے اگر مجبوراً نکلنا پڑے تو وہ جائے اپنا سودا سلف شری حدود و قیود کے مطابق خریدے اور فوراً اپنے گھر کو لوٹے اور جہاں پر آپ دیکھ لیں یہ بڑے بڑے بازار دکاندار بیچارہ دکان کھولنے کے لیے بعد میں آتا ہے عورتوں کی لائن پہلے لگی ہوتی ہے مائیں اس طرح بازاروں سے میں رچی بسی بھی ہیں کہ گھر کا احساس ہی نہیں تو مجھے یاد ہے ایک جگہ سے گزرتے ہوئے دو ہوٹل ساتھ ساتھ تھے ایک ہوٹل پہ بورڈ لگاوا ماما گدی نا ماما دوپہر کا کھانا دو اگلے ہوٹل پہ بورڈ لگا ماما بابا اشینا بابا بارو لے کے آ تو بدار کا کھانا کھلا عادت بن چکی ہے کہ ماں باپ روز رات کو آؤٹنگ کے لیے نکلتے ہیں اور بچے گھر کے اندر برباد ہو رہے پانچ چھ بچے ہیں آپ کے آپ دونوں غائب ہو گئے آپ اپنی سیر و سیاحت کے اندر لطف لے رہے ہیں اور جو آپ کی اولاد ہے وہ کہاں ہے وہ کس کھاتے میں ہے وہ کس کے حوالے کر کے آئے ہو تو ماں کا اس طرح گھروں سے باہر رہنا کبھی محفلوں میں کبھی پروگراموں میں کبھی بازاروں میں یہ بھی اولاد کی تربیت کے اندر خلل کا ایک سبب ہے بہت اچھا قول ہے کسی کا کہ یتیم وہ نہیں ہوتے جن کے ماں باپ مر جاتے ہیں یتیم وہ نہیں ہوتے جن کے ماں باپ مر جاتے ہیں یتیم وہ ہوتے ہیں جن کے ماں باپ زندگی میں ہی ان سے منہ مو موڑ لیتے ہیں انہیں اپنا پتا ہے بس اپنے اللّہ طلع یاد ہیں اولاد کا حق نہیں یاد ان کی تربیت کا حق نہیں یاد اولاد کو بد دعا دینا ایک بہت بڑی برائی ہے جو ہمارے معاشرے میں اللہ بچائے کسی کو بچے ورنہ عام ہے تھوڑی سی بیٹے سے غلطی ہو گئی بیٹی سے غلطی ہو گیا منڈی ٹوٹیا اور ٹوٹ پہنے آ, اور کیڑے پین تینوں وہ فٹے منہ تیرا گالیوں شروع آپ کو دعائیں نہیں یاد اللہ آپ کو ہدایت دے اللہ آپ پہ رحم فرمائے اللہ آپ کی اصلاح کرے اللہ آپ کا دل پھیرے اللہ آپ کو نیک توفیق دے یہ نہیں کہہ سکتے ٹوٹ پینا کہنے کے لیے تو زبان ہلی ہے نا پھٹے منہ لخ لانت تیرے پہ زبان ہلی اس جگہ پہ زبان ہلاؤ اللہ تجھ پہ رحم کرے اللہ تیری اصلاح کرے اللہ تجھے ہدایت دے اللہ تجھے نیک بنائے آپ نے غصہ ہی نکالنا ہے تو دعا دے کے نکال لو اولاد کو بد دعائیں دینا کیوں آپ کے منہ سے بدعا نکلی پتہ نہیں وہی وقت قبولیت کا ہوا تو حدیث میں مشہور قصہ نہیں ہے اس نیک آدمی کا جو نماز پڑھ رہا ماں اس کو بلا رہی بلا رہی اور پھر آئے دیکھی وہ نماز پڑھ رہی اس وقت تک تو کا مرے جب تک فاہشہ عورت کا وہ نہ دیکھ لے ماں نے بدوا دے دی, دی غصے میں قبول ہو گئی قبول ہو گئی اور وہی ہوا وہ نیک آدمی تھا ایک بدکارا تیار ہو کے آئی اس کے ساتھ لوگوں کو دعویٰ کر کے کہ میں اس کو خراب کروں گی وہ خراب نہ ہو سکا یہ کسی چرواہے سے جا کر کالا کر آئی اور بچہ پیدا ہونے کے نام اسی کا نام لگا دیا کہ یہ اس کا بچہ ہے لوگوں نے آ کے اس کی بسچد کو توڑ دی ماں کی بدعا باپ کی بدعا بہت اثر رکھتی ہے اللہ کے لیے اپنی اولاد کو دعا نہیں دے سکتے تو کم از کم بدعا تو نہ تو ماں کو غصہ آتا ہے تو کبھی سکون نہیں پائے گا تو کبھی آرام نہیں پائے گا ریاض کے اندر ہمارے ایک دوست ہے میں ان کا ذاتی واقعہ جانتا ہوں بڑے کھاتے پیتے بڑے مالدار کسی بات میں ماں کو ناراض کر دیا ماں نے ناراض ہو کے ایسی بدعا دی وہ کروڑوں پتی سے کم ہوتا ہوا آ کے اب وہ کہتا مجھے گھر چلانا مشکل ہو گیا ماں کی ہے کسی وقت قبول ہو جائے اسی لیے صحیح مسلم میں پیارے حبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان مذکور ہے سنیے اور اس پہ عمل کیجئے اپنی زبانوں کو روکیے اپنے بچوں کی اصلاح کی دعا کیجئے انہیں بد دعا نہ دیجئے لا تدعو علی انفسکم ولا اولادکم ولا تدعو علی, علی اموالکم نہ اپنی جان پہ بدعا کرو نہ اپنی اولاد کے خلاف بد دعا کرو نہ اپنے مالوں پہ بدعا کرو اپنے لیے بھی اللہ سے جب مانگو خیر مانگو اولاد کے لیے بھی اللہ سے جب مانگو خیر مانگو اپنی مال کے لیے بھی اللہ سے جب سوال کرو تو خیر کا کرو کیوں لاتوا فکو ہو سکتا ہے جب تم یہ بد دعا کر رہے ہو وہ اس وقت سے موافق ہو جائے جس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں اور تمہاری بد دعا تمہارے اوپر قبول ہو جائے تمہاری اولاد پہ قبول ہو جائے تمہارے مالوں پہ قبول ہو جائے بد اخلاقی اور بد کلامی پر ان کی تربیت نہ کیجیے بچوں کو بری مجلسوں سے بچائیں بورے دوستوں سے بچائیں گندی تہذیب کی انہیں اجازت نہ دیں ان کے ماحول کا خیال رکھیں ان کے دوستوں کا خیال رکھیں ان کے لباس کا خیال رکھیں تنگ لباس ٹائٹ لباس چوس لباس ایک دس سال تک بچے کو انگریز کا کفار کا لباس پہنایا جائے ان کے طور طریقوں پہ اور دس سال کے بعد امید رکھی جائے کہ یہ اسلامی لباس پہنے گا کیسے ہو سکتا بچے کو شروع سے ڈھیلا ڈھالا لباس آپ ابتدا سے اس کو پیجامے چڑھا رہے ہیں جینس کی پینٹے پہنا رہے ہیں جو اس کے ٹکنے سے نیچے ہیں اور وہ دس گیارہ بارہ سال تک کا وہ پینٹے پہنتے پہنتے اس کا آدمی اور رسیہ ہو گیا بارہ سال سے اس کے ٹکنوں سے کپڑا اس کے نیچے رہا اب آپ اسے کہو بیٹا یہ حرام ہے یہ گناہ ہے جو کپڑا ٹکنوں سے نیچے اتنی جگہ آگ میں جلنے والی ہے وہ کہاں بات مانے گا ابتداس ہے اس کو اسلامی لباس دیں اسلامی تہذیب دیں اسلامی ماحول دیں اپنے کلام کا خیال رکھیں زبان کا خیال رکھیں چھوٹے بچے ہوتے ہیں آپ نے دیکھا باس گھروں میں باپ گالیاں دیتا ہے زبان میں منہ میں جو آتا ہے اس کی ماں کو گالیاں فلاں کو گالیاں اب بڑا ہوتے ہوئے بچہ وہ دس سال بارہ سال پندرہ سال تک گالیے سنتا ہے کیا خیال ہے بڑے ہو کے گالیاں نہیں دے گا جو بد کلامی آپ نے سکھائی جو بری تہذیب آپ نے دی جو آپ نے اس کو لباس پہنایا اسی پہ اس کی تربیت ہوئی اب بڑے ہو کر وہی کردار ادا کرے گا کسی نے بڑا اچھا قول کہا من اللہ والعدب من الآبا کے انسان پر خیر اور بھلائی اصلاح جو ہوتی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے ادب و آداب اس کو اس کا باپ سکھاتا ہے مچلس کا آداب بولنے کا آداب پہننے کا آداب بیٹھنے کے آداب کھانے کے آداب یہ اس کا باپ سکھاتا ہے کھانا کیسے کھانا ہے پیارے حبیب علیہ السلام کے سامنے ایک صحابی چھوٹے سے بچے کھانا کھاتے ہوئے فرماتے میرا ہاتھ کھانے کی ٹرے میں تھال میں گھوم رہا اللہ کے پیارے نبی نے مجھے سمجھایا کہ بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ دائیں ہاتھ سے کھاؤ اپنے آگے سے کھاؤ کہا بس ساری عمر پھر اس روایت کو اس فرمان کو میں کبھی نہیں بھولا آپ اپنے بچے کو کھانے کے آداب سکھائیں،, سکھائیں کلام کے آداب سکھائیں تو ضرور انشاءاللہ آپ کی اس محنت کا رنگ آئے گا اولاد کے سامنے بورے کام کرنا اگر ماں باپ بورے کام کریں گے اولاد کے سامنے اور پھر یہ امید رکھیں کہ اولاد ٹھیک رہے خام خیالی ہے باپ سگریٹ پیے اور یہ امید رکھے بیٹا نہیں پیے گا باپ گانے سنے باپ شراب پیے باپ گالیاں دے جو آپ کرو گے اولاد کی نظر میں سب سے پہلا آئیڈیل اس کا اپنا باپ اور اس کی ماں ہوا کرتی ہے جب وہاں سے اسے برائی کا درس مل رہا ہے باہر جا کر خراب ہونے کی ضرورت نہیں ہے آپ خود برا کام کریں برا ماحول اس کو پروائیڈ کریں تو پھر وہ وہی کرے گا ماں کو دیکھتی ہے بیٹی کہ وہ بغیر پردے کے بغیر برخے کے نامحرم محرم لوگوں کے سامنے آ کر بیٹھ رہی ہے زیب و زینت کا اظہار کر رہی ہے کزن سے گپے مار رہی ہے ریڈی والا سبزی لے کے دکان والا ریڈیوں پہ سبزیاں سجا کے گھروں کے دروازے پہ آیا ہے وہ دروازہ کھول کے کھلے منہ کے ساتھ بغیر لبا برخے کے بغیر حجاب کے سودا سلف لے رہی ہے چار سالہ پانچ سالہ چھ سالہ بچی اپنی ماں کو دیکھ رہی بڑی ہو کر یہی یہ نہیں کرے گی آپ اس کے سامنے اپنے اعمال کو صحیح کریں ایک بہت بڑے عالم کا قول ہے کہ جب میرا بیٹا میرے ساتھ کھڑے ہو کے نماز پڑھتا ہے میں بڑے پرسکون انداز میں نماز پڑھتا ہوں بڑے پرسکون انداز میں کیوں میرا بیٹا مجھے دیکھ رہا ہے جو نماز میں میں کروں گا وہی میرا بیٹا کرے گا تو اس کی تربیت کے لیے لازم ہے کہ آپ اس کے سامنے اچھے معاملات کریں کیونکہ آپ اس کی نظر میں قدوہ ہیں نمونہ اور آئیڈیل ہیں گھر میں برائیوں کا اہتمام کرنا اولاد کی خرابی اور بربادی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے آج معاشرے پہ ندا تو لیں جتنی بے حیائی بدکاری بے راہ روی جنسیت کو فروغ زینہ اور بدکاری کو فروغ ملا ہے اس کا سبب کیا ہے انتہائی معذرت کے ساتھ اس کا سبب کیا ہے گھر کے اندر شنٹینے کی لانت گھر کے اندر کیبل کی لانت آپ نے تو لگائی ہے اس بہانے سے جی، جیو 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 پہ خبریں آتی ہیں صرف وہی دیکھتا ہوں بس بس جی. شریف آدمی خبروں کے لیے لگایا اجی یہ آج کل انڈیا پاکستان کا وہ ورلڈ کپ چل رہا ہے نا ورلڈ کپ کرکٹ میچ میں نے کتنے ایسے گھروں کو دیکھا جہاں پہ کرکٹ میچ کے لیے ٹی وی آیا پھر نہ نکلا آیا کرکٹ میچ کے لیے آیا نیوز کے لیے خبروں کے لیے جیو چینل دیکھنے کے لیے اور پھر وہ وہی پہ ڈیرے ڈال گیا اور اس پہ گانے بھی چلے فلمیں بھی چلی اور ڈرامے بھی چلے اور گھر برباد ہو گیا یاد رکھیں بچے کا ذہن وائٹ پیپر ہے آپ اس پہ جو لکھنا چاہتے ہیں لکھ لیں بچہ جو کچھ سکرین پہ پردے پہ دیکھتا ہے اس کو پریکٹیکل کرنے کی کوشش کرتا ہے آپ آٹھ سالہ سات سالہ پانچ سالہ بچے کو لے کر پندرہ سال تک ڈرامے دکھا رہے فلمیں دکھا رہے اور اس میں کیا ہے اس گھر کی لڑکی اس گھر کا لڑکا بازار میں آنکھ مٹکا ہوا کالج میں عشق ہوئی اب وہ پندرہ سال تک یہ دیکھتا رہا پڑوسیوں کی کڑی کٹ کے نہیں جائے گا تو کیا کرے گا اس نے دیکھا یہ اس کو پتہ ہی اس نے سمجھائیے وہ بڑا کردار مانتا ہے بہادر مانتا ہے اس کو جو بغیر نکاح کے کڑی کر لے آئے یہی فلموں نے دکھایا ہے یہی اس نے دیکھا ہے اب آپ بڑے ہو کر کہیں جی بیٹے نے میری پگڑی اچھال دی اور اس نے میری عزت کو خاک میں ملا دیا اور بیٹی دہلیز پار کر کے نکل گئی بیٹی آپ نے دیا کیا ہے بیٹی کو آپ نے بیٹے کو دیا کیا ہے میرا جملہ بڑا کڑوا میرا جملہ بڑا کڑوا ہو سکتا ہے کسی کی ہدایت کا سبب بن جائے جس گھر میں ماں باپ ڈش اینٹینا لگا کر دیتے ہیں کیبل کنیکشن دیتے ہیں گندے چینل گندے چینل اپنے گھر میں پروائیڈ کرتے ہیں وہ زبانِ حال سے اپنی بیٹی اور بیٹے کو خود درس دے رہے ہیں کہ پتر نکاح کبھی نہ کرنا جب بھی کرنا بدکاری اور زنا کرنا میرا جملہ کڑوا ہے مجھے پتہ ہے لیکن یہ حقیقت ہے آپ تین گھنٹے چار گھنٹے کی انڈین فلم پشتو فلم پاکستانی فلم دکھا کے بچوں کو کیا درس دے رہے ہو اور نہیں جی مولی صاحب تسی ہمیں سختی کر دیو کئی کئی فلمیں بڑی دراصل ہوتی ہیں اور بڑی اصلاح ہوتی ہے میں چیلنج کرتا ہوں کائنات بھر کی فلمی دنیا کو ایک بندہ دکھا دو جو فلمیں دیکھ کے حافظ قرآن بنا ہو جو فلمیں دے کے تحجد کی نماز پڑھنے والا بنا ہو جو فلمیں دے کے ماں باپ کا ادب کرنے والا بنا ہو کوئی ایک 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 کیس میرے سامنے پیش کر دو اور میں درجنوں واقعات دکھا سکتا ہوں پرہیزگار نمازی نیک متقی ان کے گھر میں آیا کیبل آئی گانے آئے فلمیں نمازیں ختم ہو گئی تو دور کی بات ہے فرض نمازیں ختم ہو گئی بیٹیاں بدکار ہو گئی بیٹے بدکار ہو گئے کیوں آپ نے جو کچھ ان کو پلایا ہے اس کا رزلٹ تو نکلنا ہے تو اپنے گھروں میں برا ماحول گندی فلمیں گندے گانے ان چیزوں کو پروائیڈ کرنا اپنی اولاد کو خود برباد کرنے کے مطابق ہے یہ شادی سے پہلے افسانوی محبتیں یہ یہ مشوقی کے قصے سب شادی سے پہلے یہ بازاری محبت ہے بازار سے پھول لے لو اور گلاب کا پھول اصلی لے لو دیکھنے کو دونوں پھول ہیں خوشبو کس سے آئے گی ایک وہ محبت ہے جو نکاح کے بعد شروع ہو ایک وہ محبت ہے جو نکاح کے ساتھ اس کا آغاز ہوتا ہے میاں بیوی بی کے دل میں یہ اصلی پھول ہے اس سے خوشبو آئے گی خاندان چڑھے گا انشاءاللہ اور ایک بازاری ہے ماں سے چھپ کے لڑکی لڑکے کو فون کر رہی لڑکا لڑکی کو فون کر رہا اور معاملات طے کر رہے جی بالکل میں آسمان سے تارے کیا پورا چاند توڑ کے تیرے قدموں میں رکھ دوں لڑکی کہتی ایک دفعہ میں آ جاؤں آپ کے سارے غم ختم کر دوں گی وہ جب آ جاتا کہ روٹی پکا کے دیئے تو مجھے بات کی نہیں تھی آپ نے پہلے روٹی کیوں پکاوا تو نے تو کہا تھا بس میں تجھے تکتا رہوں گا تو مجھے تکتی رہنا اور بازار سے کھانا آتا رہے گا اب کہتا ہے پانڈے تو یہ بازاری محبت ہے یہ بازاری ہیں یہ جھوٹی باتیں ہیں یہ شادی سے پہلے کا لب برباد کر دیتا ہے اور شادی کے بعد کی محبت وہ خاندان کو قائم رکھتی ہے یہ کہاں سے ملا بچی کو یہ درس کس نے دیا ماں نے دیا باپ نے دیا ڈش انٹینا دونوں نے لگایا اور اس میں مجھے معاف کرنا باپ کا اتنا قصور نہیں جتنا ماں کا قصور ہوتا ہے باپ آ رہا ہے انڈیا پاکستان اپنے پردیس کاٹ کے بیگم پہلے فون کرتی ہے پڑوس میں ڈش انٹینا لگ گیا ادھر پڑوس میں رنگین چینل ٹیلی ویزن والے آگے میرے کارج ریڈ وی ہے یہ مجھے تان دیتی ہیں میری سیلی ہیں کہ تیرا بندہ سعودیہ کمانڈے ہے تو نے ٹی وی بھی نہیں لیا اس دفعہ اگر ٹی وی نہ لائے پندرہ دن نراز رہوں گی بندہ کہتا ہے میں نے دی چھوٹی پندرہ دن بڑی نراز رہی فیدہ وہ بڑا سارا بدماش چینل ٹیلی ویزن خرید کے جا کے اس میں گندے پروگرام پروائیڈ کرتا ہے جب ٹھیک ہے دیکھو آپ کیا دے رہے ہو یہی ریزلٹ نکلے گا آپ کی اولاد میں اور جس کی اولاد برباد ہو گئی اس کا سب کچھ برباد ہو اللہ اس آزمائش سے سب کو بچائے اور یہ شاید ایسے ہی باروں لوگوں کے بارے میں مالک کا یہ فرمان ہے سنیے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهُوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمِ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوَا اُولَائِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُحِينَ انسانوں میں سے کوئی ایسے بھی ہیں جو خرید کر لاتے ہیں غافل کر دینے والی چیزیں میں اللہ کا واسطہ دے کے پوچھتا ہوں انڈین پاکستانی پشتو فلم انگلیش فلم لگی بھی ہو نماز کا وقت ہو جائے اٹھو نماز کے لیے کوئی نہیں جمع کر لیں گے کوئی بات نہیں مگر فلم لگی فلم یہ فلم نماز سے غافل نہیں کر رہی اور اگر کوئی نمازی ہو وہ ڈر کے اٹھ بھی جائے سجدے کے اندر بھی سوچے گا پتہ نہیں کیا ہونا تھا کیا ہوا ہوا بھی کہ نہیں ہوا وہ سجدے کے اندر بھی یہ سوچتا رہے تو یا کیا یہ کرکٹ میچ کیا یہ فلم ہے کیا یہ گانے کیا یہ ڈرامے اللہ کا واسطہ دے کے اپنے دل سے پوچھو میرا فتوہ نہیں اپنے دل سے پوچھو کیا یہ اللہ سے غافل کرنے والی چیز نہیں ہے آپ قرآن پڑھو جنر جہنم کا ذکر آئے مالک کی صفات کا ذکر آئے آنکھوں سے آنسو آئیں گے نا اللہ کی طرف دل بڑھے گا اور فلم دیکھتے ہوئے آنکھوں سے آنسو کب آئیں گے جب کڑی کا پیور راضی نہ ہو کہ فران لڑکے سے میں نے ہیرو سے شادی نہیں کرنی دیکھنے والے بھی رو رہے ہیں شادی کرنے والا بھی رو رہا ہے اور یہ نہیں پتا کہ وہ بے غیرہ شادی نہیں کرتا وہ آج اس لڑکی کے ساتھ ہے اگلی فلم میں کسی اور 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 کو کو لے گا وہ بدکار اور زانی اور ہے آپ اپنے نیک بچوں کو یہ تربیت دیں گے ان کو یہ ماحول دیں گے جتنی بربادی گھروں میں ان فلموں کے ذریعے آئی ہے اور یہ نہ سمجھیں کہ فلموں کی دنیا کے ذریعے صرف زنا پھیلا ہے بدکاری پھیلی ارے شرک پھیلا ہے مجھے کہنے دیجیے انڈین فلمیں ہندووں کی فلمیں مسلمانوں کے گھر میں جہاں زنا بدکاری کو پھیلاتی ہیں اس سے پہلے کفر اور شرک کو پھیلاتی ہیرو کا کام نہیں ہو رہا ہوتا وہ جاتا ہے اپنے مندر کے ٹل کھڑکاتا ہے بدھ کے سامنے سجدہ کرتا ہے مسئلے حل نہیں ہو جاتے وہ آپ کو خفیہ رسالہ خفیہ میسج نہیں دے رہا غیر شعوری طور پہ آپ کو تیار نہیں کر رہا کہ ان درگاہوں پہ آؤ ان مندروں پہ آؤ آپ کی ہر مصیبت کو یہ چار ہاتھوں والا یہ چار ٹانگوں والا حل کر دے گا شرک نہیں پھیلا شرک پھیلا ان فلموں کی بہت بڑی بہت بڑی جو ہمارے اوپر نحوست پڑی ہے شرک پھیل رہا ہے کلمہ گو ہے مندر تو نہیں پوجے گا قبر تو پوجے گا یہ قبر کی پجاریوں کی وجہ یہ انڈین فلمیں ہیں پھیلا غیرت مری کفار کے بارے میں جو مسلمان کے دل میں ایک رائے ہونی چاہیے وہ مٹ گئی اب وہ مسلمان گھرانا ہے لیکن اس کا ہیرو کوئی ہندو ہے کوئی سکھ ہے کوئی عیسائی ہے وہ بغیر اس مذہب کی تقسیم کے اپنے ہیرو کی تصویر کو اپنے سینے سے لگا کے رکھتا ہے جی مجھے یہ میرا بڑا آئیڈیل ہے بھائی وہ ہے کون مسلمان یا جی وہ بات کی بات ہے یہ الگ باتیں ہیں اللہ کے لیے اپنے گھروں کو پاک کیجئے اپنے گھروں کو صاف کیجیے آپ کا گھر آپ کے بچے کی تربیت گاہ ہے اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے اللہ ہماری سیاح کو معاف فرمائے اللہ ہمیں اپنی اولاد کی تربیت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے اکول حاضہ فر اللہ علیہ المسلمین وسلم فرو انَََ الغفور الرحیم